السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا حال چال ہے؟ امید ہے سب دوست خیر سے ہوں گے. آج ویکنڈ منا رہے ہوں گے. ویکنڈ کا آج 15 جولائی ہے, سیٹرڈے کا دن, اور شام کے راولپنڈی میں 8:15 بج چکے ہیں. ساون شروع ہونے والا ہے, مگر اس کی وجہ سے 31 آج ہاڑ بھی ہے. اب پتہ نہیں ساون شروع ہوا کہ نہیں شروع ہوا, مگر ساون کی بارشیں تو شروع ہو گئی, اور بارشوں کی وجہ سے بہت سخت نمی حبس اور چپ چپ ہے, اور پتنگے بے شمار پھر رہے ہیں. بہرحال آج 15 جولائی, دوبارہ دہرا دیتے ہیں, 27 ذی الحج ہے, 31 آڑ, -198 پوائنٹس نیگیٹو, اور فرائیڈے کو مارکیٹ بند ہو چکی ہے. آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں سٹی فارما, اور یہ جو سٹی فارما ہے ہم بھائی مظہر یعقوب کی فرمائش پہ لے کے آ رہے ہیں. بھائی جان, یہ سٹی فارما اس سے پہلے ہم کر چکے تھے, اور آخری دفعہ جب ہم نے کیا تھا وہ ہم نے 5 جنوری 2023 کو دیا, اس وقت 24.06 روپے تھی, اور آج اس کی کارکردگی وہی بھی 24.40 روپے, کوئی خاص فرق نہیں آیا جنوری سے لے کے جولائی تک. آج اس کا 24.75 پہ اوپن ہوا, ہائی 24.92, لو 24.25, اور ولیوم 7,75,019 روپے. یہ اپنے 52 ویک رینج کے قریب قریب پہنچ چکا ہے, 20.50 روپے سے 65.67 روپے تک, اور آج اس کی ہم اب کارکردگی دیکھ لیتے ہیں. ان کے ہم سیدھے جاتے ہیں, ای پی ایس 0.41 ہے, اور ان کا فائنینشیل ایئر آف کلوزنگ وہ بھی دیکھ لیتے ہیں آپ کے لیے, اور وہ ہے جون میں. تو مطلب جون میں یہ کچھ نہ کچھ دے گا, اب کیا دیتا ہے یہ دیکھنے والا ہے. اور جو پرانا اس نے دیا ہے نا, وہ 15% ڈویڈنڈ اور 10% بونس دیا ہے, وہ 21/10/2021 کو دیا تھا. اس کے مطلب کہ ابھی ان کا آڈٹ شروع ہوگا, اور یہ فائنلی جا کے آپ کو سپٹمبر میں کچھ نہ کچھ آپ کے حوالے کریں گے. کیا دیتے ہیں کہنا مشکل ہے, مگر اس کی پرانی پے آؤٹ جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں وہ کوئی آ نہیں رہی. اب ان کی ایک ہی پے آؤٹ آ رہی ہے, وہ 15% ڈویڈنڈ 10% بونس. تو میرے حساب سے اس وقت 24 روپے پہ لے کے اس نے اچھا بونس دیا, مگر اس کی آئندہ کی کارکردگی پہ میں اپنی رائے زنی نہیں کرتا, کیونکہ بہت پرابلم ہے اس کو پریڈکٹ کرنا, کیونکہ ساری سٹی فارما کی پروڈکٹس اور جو بھی فارماسیوٹیکل پروڈکٹس ہیں وہ ایکسپورٹ امپورٹ کی وجہ سے رکی ہوئی ہیں. وہ API اسٹینڈ فار ایکٹیو فارماسیوٹیکل انگریڈینٹس, جو کہ ابھی ان کی امپورٹ الاؤ کی گئی ہے. اگر یہ امپورٹ آپ کو مل جاتی ہے تو پھر یہ سٹی فارما کچھ نہ کچھ دے سکتا ہے. میرے حساب سے اس 24 کے حساب سے 10% بونس لے کے فائدہ نہیں ہے, اسے بہتر شیئر ہیں, اسے اچھے شیئر ہیں, مگر آپ کے پاس ہیں تو میں آپ کو مبارک ہو. بٹ میں 24 کا یہ شیئر لے کے تھوڑے سے بونس اور تھوڑے سے ڈویڈنڈ کو نہیں سمجھوں گا, کم از کم اس کے مقابلے میں. اب دیکھیے نا, سیف پاور ہے, کیپکو ہے, اور بہت ساری پروڈکٹس ہیں, تو پلیز آپ ان کو بھی دیکھیے. تو میرے حساب سے میں زیادہ اس کو ریکمینڈ نہیں کروں گا. ہاں بس اگر بہت مجبوری تو لے لیجیے, مگر آئی ول ناٹ ریکمینڈ اٹ. آج کی ویڈیو کیسے لگی اپنا خیال رکھیے گا. بھائی جان مظہر یعقوب صاحب, امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی آج کی ویلاگ جو کہ آپ کے نام سے منسوب ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ ایک اور ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے, ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے, ہمارے خیال رکھیے, ہمارے چینل کا خیال رکھیے. والصلاه والسلام خاتم النبیین. ماری اسپارک پیٹس 100% پیور اینڈ نیچرل, پاکستانی بن کے جیو, پاکستانی پیو ماری اسپارک پیٹس.